مستشفنه هي الى خير الامر سن زبان نور سے زبان نور زبان رسالت سن زبان نور سے توحید کی تازہ نظر کیا ہے من کنت مولا ہوں فازا علی مولا کیا شان دینے والا کا سن زبان نور سے توحید کی تازہ نظر وہ دے رہے ہیں مصطفیٰ پیغام رب پہ لم یزل حیدر ہے میرا جانشی حیدر میری محنت کے پھل یہ محور عرض و صدا نبیوں کے عہدۂ کشا آدم کا پہلا مدعا نوح نجی کا آسرا یعقوب کے دل کی دعا یہ حسن یوسف کی فتح یہ ابن مریم کی شفا یہ صدر بس نے اتیا یہ نوح انجم کی ضیا یہ سر حق ابتدا یہ رازدار ابتدا یہ حسن کی انتہا یہ صبر میں ڈالا ہوا یہ موت کا پالا ہوا یہ دافیہ کہتا ہوا یہ شافی روز جزا یہ چند میں کو سارسا یہ آئینہ آمار کا یہ کشتیوں کا نا خدا یہ سو برس کے گوا یہ نخت بھی عمران کا ہر ایک مولا پھٹ گیا اب مجھ پر بھی واجب ہوا نارا حیدر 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 حیدر